الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نظام فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس والطهر حراهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين بصیرت مومن کے عنوان پر دسویں اور آخری تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. ظاہر ہے کہ نزدیک و دور کے احباب جہاں جہاں اس آواز کو سن رہے ہیں ان کے لیے یہ گزارش لازمی ہے کہ انہوں نے مسلسل زحمت کی اور اپنی اس بے پناہ عطوفت سے کہ جو خلوص دین و دیانت کی ضامن ہے یہ طے کیا کہ اس عنوان پر گفتگو کو سماعت فرمائیں گے اور محفوظ رکھیں گے. میں صمیم قلب سے اپنے ہدیہ تشکر کو ان کے لیے پیش کرتا ہوں اور میری تمنا یہ ہے کہ جو بھی کہا گیا یا آج اختتامی تقریر میں جو کچھ بھی کہا جائے گا اس کو یوں تو محفوظ رکھنے والے محفوظ رکھتے ہی ہیں لیکن پھر بھی اگر یہ آواز دماغ کے کسی گوشے میں رہ جائے تو شاید مزید فکر کے لیے مفید ثابت ہو. دیکھیے چونکہ ہم اختتام پر ہیں اس لیے ایک لفظ پر سب سے پہلے غور و فکر لازم ہے. نعرہ تکبیر وہ یہ ہے کہ ارشاد کا آغاز اس طرح سے ہوا تھا کہ کہہ دو یہ راستہ میرا ہے.
ہم اس پر بحث کر رہے تھے کہ اختیارات ختمی مرتبت کو صرف کرنے کا بہترین موقع قرآن مجید میں یہی نظر آیا کہ جہاں سبیل حق کو ختمی مرتبت سبیل رسول بتلائیں، جہاں سبیل الہی کو حکم ربانی سے سبیل محمد قرار دیا جائے، قل ہاذہی سبیلی، کہو یہ میرا راستہ ہے. اس کے بعد تھوڑی سی ترقی لازم ہے، اور اسی لفظ سبیل پر غور کیجئے، ایک منزل وہ بھی آتی ہے بصیرت مومن کے بعد کہ پھر مومن کے لیے بھی یہ ارشاد ہوتا ہے کہ من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى ویتبع غیر سبیل المومنین نولہ ما تولا ونسلہ جہنم وساعت مصیرا. جو رسول سے کٹ کے جائے، جو رسول سے بگڑ کے جائے اور صاحبان ایمان کے راستے سے ہٹ کر راستہ اختیار کرے، اب تک تو گفتگو تھی سبیل رسول پہ، قرآن مجید نے اور وضاحت کی کہ نہیں، مومن اپنے ارتقاء پہ جا کے ایک ایسے راستے کو اختیار کرتا ہے کہ ہم اس کو سبیل مومن کہتے ہیں. وہ سبیل مومن سبیل محمد ہے، وہ سبیل محمد سبیل الہی ہے. یہ سورہ نساء کی آیت ہے، لفظ سبیل کی صراحت لازم تھی اختتامی تقریر میں تاکہ آپ اس نتیجے پر پہنچیں کہ مومن کی بصیرت مومن کو کس درجہ کمال پر پہنچاتی ہے، یعنی کہاں تک یہ روشنی اس کو لے جاتی ہے، کتنا قریب کر دیتی ہے اس کو مرکز سے، کتنا قریب کر دیتی ہے اس کو مرکز سے. یہ حدیث نہیں ہے، آیت ہے، قرآن ہے، کسی کو شک کرنے کا امکان نہیں ہے. جس طرح سے کہا قل ہاذہی سبیلی، کہہ دو یہ میرا راستہ ہے، اسی طرح کہا من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى، ہدایتوں کے آ جانے کے بعد جو رسول سے انشقاق پیدا کرے، جو رسول سے کٹ جائے، وہ یتبع غیر سبیل المومنین، اور صاحبان ایمان کے راستے سے اگر ہٹ کر پیروی کرے. تو آپ نے دیکھا صاحبان ایمان کا راستہ کوئی ایسا معین راستہ ہے، کوئی ایسا معین راستہ ہے کہ جس کے لیے پھر کسی استشہاد کی یا شہادت کو طلب کرنے کی یا کسی استدلال کی یا دلالت کو طلب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. شعار مسلم یہ ہے کہ مسجد کے مینار ہوں، قرآن مجید میں نہیں ہے، قرآن مجید میں نہیں ہے، شعار مسلم ہے. اور اسی طرح سے شعار امامت میں اس کو داخل کیا کہ مصلی پر، سجدگاہ کی منزل پر خاک شفا ہو، اور روایت کو لیا ابو محمد امام حسن عسکری صلوات اللہ علیہ وسلم، بالکل اسی طرح اگر صاحبان ایمان مل کے یہ طے کریں کہ اہل اللہ کا ذکر ہو، اہل ذکر کا ذکر ہو، اجتماعی طور پر ہو، ان
کے فضائل بھی ہوں، ان کے مصائب بھی ہوں، تو ہم کو کسی عالم سے، کسی مجتہد سے، کسی مفتی سے، کسی قاضی سے اجازت کی ضرورت نہیں. یہ سبیل مومن ہے. اب آپ سمجھ گئے، یہ استدلال ذہن میں رہے. وہ یتبع غیر سبیل المومنین، اور صاحبان ایمان کے راستے سے اگر ہٹ کر پیروی کرے. کتنا اختیار دیا مومن کو، مومن کو کتنا اختیار دیا کہ رسول سے اگر کوئی کٹ جائے اور صاحبان ایمان کے راستے سے ہٹ جائے، تو پھر ہم اس انسان کو اپنی رحمت کاملہ کے باوجود ہٹکنے سے روکیں گے نہیں، گمراہی سے بچائیں گے نہیں. نولہی ما تولا، جدھر منہ موڑ کے جا رہا ہے اور کمک کریں گے کہ جاؤ. یہ ترجمہ لفظی، نولہی ما تولا، منہ موڑ کے جا رہا ہے، جاؤ، ہم واپس نہیں لائیں گے، ہمارے اختیار میں ہے گردن پکڑ کے راہ ہدایت پہ لانا، ہمارے اختیار میں ہے کہ اپنی قوت سے، اپنے جبروت سے انسان کو صراط مستقیم پر قائم رکھنا. مگر جب نبی سے بگڑ رہا ہے اور سبیل مومن سے ہٹ رہا ہے، فنولہی ما تولا ونسلہی جہنم، جائے اپنی جگہ جہنم میں بنائے، وساعت مصیرا، کیا برا محل ہے، کیا برا انجام ہے، کیا برا موقف ہے. تو اب گویا اس امر کی صراحت ہو گئی کہ اب تک تو یہ سنتے تھے کہ فی سبیل اللہ. سورہ یوسف نے بتلایا کہ نہیں، جس کو سبیل الہی کہتے ہو وہ سبیل رسول ہے. اب سورہ نساء نے یہ کہا، جس کو سبیل رسول کہتے ہو وہ صاحبان ایمان کا راستہ ہے. نعرہ تکبیر، یہ آیتیں محفوظ رہیں، یہ آیتیں محفوظ رہیں. اور پھر اس کے بعد جب مومن کی منزلت اور اس کی بلندی کو آپ نے اس کی بصیرت کے اعتبار سے دیکھا اور جانچا، تو پتا چلا کہ ایسا ہونا ہی چاہیے تھا کہ سبیل ختمی مرتبہ سبیل مومن بن جائے. کیوں؟ اس لیے کہ مومن کا دل وہ آئینہ ہے کہ جس آئینے سے اس نے ہر اس غبار اور قدورت کو دور کرنے کی کوشش کی جو ضیا کو منعکس کرنے میں مانے ہو، اور اتنا اس کو صاف کیا، اتنا اس کو پاک کیا کہ اب ایک آفتاب ہزار آئینوں میں چمکے تو ہر آئینے میں آفتاب نظر آئے. تو اس طرح سے جمع کا سیرا استعمال کر کے کہا، وہ یتبع غیر سبیل المومنین. سبیل مومن سے اگر کوئی ہٹ جاؤ، سبیل مومن سے اگر کوئی ہٹ جائے. دیکھیے، بصیرت مومن پہ گفتگو تھی، اور ظاہر ہے کہ جب وہ بلند منزل، وہ بلند منزل مومن کو حاصل ہو جاؤ کہ جہاں بصیرت
اس کو راہ سجائے. ایک ہے دکھائی دینا اردو زبان میں, اردو ادب میں ایک ہے دکھائی دینا, ایک ہے سجائی دینا. وہ راستہ جب سجھائی دے تو بصیرت کا ترجمہ ٹھیٹھ اردو میں ترجمہ کرنے والوں نے قرآن کے یہی کیا کہ یہ راستہ سجھائی دیا اور یہ سوجھ بوجھ پیدا ہوئی. تو یہ سوجھ بوجھ جس کو پیدا ہو جائے اور یہ بصیرت جس کو حاصل ہو جائے, وہاں یہ نہیں ہوتا کہ تعلیم و تعلم کے بعد, درس و تدریس کے بعد منطقی طور پر یہ مقام حاصل ہو, اس کی ضرورت نہیں ہے. بلکہ وہاں یہ ہوتا ہے کہ بنیاد محبت پر ایک الہامی کیفیت اور ایک وجدانی کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ جس سے بے اختیار ایک نور ساتھ ہوتا ہے, ایک نور ساتھ ہوتا ہے اور اس نور کا وہی اندازہ کر سکتا ہے, وہی اندازہ کر سکتا ہے کہ جس نے صحیح معنی میں ایک بسیط مطالعہ کیا ہو مومنین کی زندگی کا. لفظ مومن کو میں نے جمع کے صیغے سے استعمال کیا, مومنین کی زندگی کا اندازہ کیا ہو. دیکھیے یہ جملے کچھ دو چار درمیان میں مبہم آ گئے. آج میں نہیں چاہتا کہ کسی مقام پہ ابہام ہو, اس لیے کہ جو کچھ بھی آپ سمجھنا چاہیں اس کو پوری طرح سے سمجھیں اور پوری طرح سے محفوظ رکھیں. آئیے اس ابہام کو دور کرنے کے لیے ایک بات یاد رکھیے کہ کائنات میں انسان کی منزلت آپ کو معلوم ہے ساتویں درجے پر ہے. انسان کی منزلت ساتویں درجے پر ہے, یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها واللیل اذا یغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها. یہ چھ مقامات طے ہوئے. ونفس وما سواها, یعنی آفتاب کی روشنی گواہ ہے, چاند کا پیچھے پیچھے چلنا گواہ ہے, صبح کا اجالا گواہ ہے, رات کی تاریکی گواہ ہے, آسمانوں کا پھیلنا گواہ ہے, زمین کا بچھایا جانا گواہ ہے کہ اس نفس کا ہم نے تصفیہ کیا. وہ الہمہا فجورہا وتقواہا, ہم نے الہام کیا ہے ہر نفس انسانی کو کہ یہ فجور ہے یہ تقویٰ ہے. یعنی الہام سے کوئی بشر خالی نہیں ہے, یعنی وہ فاجر ہو نفس یا مومن ہو, وہ فاجر ہو کہ مومن ہو, اس سے الہام ہوا, الہام ہوا کہ دیکھ غلطی کر رہا ہے, اس پہ الہام ہوا کہ دیکھ یہ تقویٰ کی منزل ہے. فالہمہا فجورہا وہ تقواہا, ہم نے اس پر الہام کیا کہ یہ فسق و فجور ہے یہ تقویٰ کی منزل ہے. اور اس طرح سے جب آپ ہر انسان کے لیے اس الہامی کیفیت کو پائیں گے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ اس پریشانی کی ضرورت نہیں ہے کہ مومن اس قوت ملہمہ کو رکھتا ہے کہ نہیں جو الہام کو قبول کرے, الہام کو ریسیو کرے, الہام کو پائے. مومن کے لیے ہے کہ نہیں یہ بحث ہی بیکار ہے. بہت غور سے سنیے,
جگہ سورہ و شمس فالحمہا فجورہا و تقواہا مومن کے لیے نہیں ہے، مومن و کافر دونوں کے لیے، اس لیے کہ بات کی آیت نے اور وضاحت کر دی، قد افلح من زکاہا و قد خاب من دساہا، نیک ہوا جس نے تزکیہ کیا اور جس نے گناہوں سے اپنے نفس کو دبا دیا وہ برباد ہو گیا، یعنی الہام کے بعد، الہام کے بعد، تو ایک الہام کی کیفیت سے انسان سرفراز ہے، ایک الہام کی کیفیت سے انسان سرفراز ہے، اگر اس کیفیت میں انسان کی قبولیت اور ریسیپشن یعنی قبول کرنے کی کیفیت مسلسل بڑھتی جائے تو الہام منعکس ہوتا جاتا ہے آئینہ قلب مومن میں، یہ قرآن ہے، یہ قرآن ہے، فلسفہ نہیں ہے، آئینہ قلب مومن میں وہ الہام منعکس ہوتا جاتا ہے، اور اتنا منعکس ہوتا ہے کہ آپ کبھی کبھی حیران ہو جاتے ہیں کہ اس نے یہ کام کیسے کیا، یہ اس نے یہ کام کیسے کیا، ظاہر ہے کہ قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ ایک مسلسل کیفیت الہام ہے انسان کے لیے، انسان کے لیے، کہ یہ فجور ہے یا تقویٰ، اور اگر صاحب تقویٰ نے الہام کو قبول کیا اور مسلسل ریسیو کیا پیغام کو، اور وہاں سے پیغام کی کمی نہیں ہے، وہاں سے الہام کی کمی نہیں ہے، اس کی قبولیت میں دے رہے، وہی کے مدارج اور ہیں، میں الہام پہ گفتگو کر رہا ہوں، دیکھیے ایک بہت اہم مسئلہ طے ہو رہا ہے، وہی کے مدارج اور ہیں، میں الہام پہ گفتگو کر رہا ہوں کہ قلب مومن الہام سے خالی نہیں ہے، تو اگر کسی مومن کے لیے میں یہ کہہ دوں کہ آپ مسلسل الہام کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، اس لیے کہ نبی کے لیے ہم یہ کہہ کے آئے ہیں وہ ما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، تو خواہش نفس سے بات ہی نہیں کرتا، دیکھیے سورہ شمس نے یہ بتلایا کہ کافر اور مومن، ملحد اور موحد سب کے لیے ایک کیفیت الہام ہے، قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، اور اس کے بعد پھر واقعے کو بتلایا، کذبت ثمود بتغواہا، ایک پوری قوم ہلاک ہوئی ہے الہام کے باوجود کہ اس نے اس کو قبول نہیں کیا، تو آپ نے دیکھا بصیرت مومن کا مقام یہ ہے کہ اس الہام کو قبول کرتے ہوئے وہ اس منزل پر پہنچ جائے کہ حشام ابن حکم نے ایک دن ابن ابی الاوجا سے بحث شروع کی اور امام کی موجودگی میں بحث ہوئی، ابن ابی الاوجا عاجز ہو گیا، عاجز ہو گیا، اور اس کے بعد جب ابن ابی الاوجا عاجز ہو گیا تو امام نے اسی کے سامنے حشام ابن حکم سے کہا کہ حشام یہ تم نہیں کہہ رہے تھے، یہ روح القدس کی تائید تھی، حضرت موسیٰ بن جعفر سے ایک مرتبہ ان کے راوی نے کہا کہ فرزند رسول ابھی مجھ سے ایک شخص نے پوچھا اور آپ کے پدر گرامی کے متعلق یہ کہا کہ تیرا امام مر گیا، امام صادق کے وفات کے بعد مومن طاق سے یہ کسی نے کہا، نام لینے کی ضرورت نہیں، کہ تیرا امام تو مر گیا، تو مومن طاق نے جواب دیا تیرا امام تو زندہ ہے نا، تو کہا میرا امام کون ہے، کہا وہی الہ یوم الدین، جس نے مہلت مانگی ہے قیامت تک، جس نے مہلت مانگی ہے قیامت تک وہ تو زندہ ہے نا،
اور یہ کہہ کے واپس آئے امام موسیٰ قاضی نے صورت دیکھی کہا تم نہیں کہہ رہے تھے روح قدس کی تائید تھی؟ منزل ایک ایسی ہی منزل محمد ابن حسن طوسی شیخ الطائفہ، یاد رکھنے کی باتیں بہت، یاد رکھنے کی باتیں بہت، کام کی بات. محمد ابن حسن طوسی شیخ الطائفہ مسلسل مصروف ہیں اس کوشش میں کہ جتنا جمع ہو سکے، جتنا جمع ہو سکے نصوص کو جمع کر لیا جائے، نصوص کو جمع کر لیا جائے. چنانچہ ظاہر ہے کہ کافی کے بعد سب سے اہم کتاب نصوص کے سلسلے میں اور تعداد احادیث کے اعتبار سے، یعنی من لا یحضر سے زیادہ ہے، یہ تہذیب ہے. صاحب تہذیب و استفسار محمد ابن حسن طوسی شیخ الطائفہ، جن کا سنہ وفات 460 ہجری میں ہے اور جن کی درسگاہ آج تک نجف میں مسجد طوسی کے نام سے موسوم ہے، انہوں نے اپنے کتابوں میں زیارت عاشور کا طریقہ لکھا، طریقہ لکھا اور کہا کہ جب زیارت عاشور پڑھو تو یہ پڑھو، یہ پڑھو، یہ پڑھو، اور یہاں تک کہ اللہم خص انت اول ظالم بلعن منی، اور اس کے بعد نام نہیں بلکہ درجے قائم کر کے کہا، پھر یہ، پھر یہ، پھر یہ، اور پھر اس بعد یزید کا تذکرہ ہے. بادشاہ وقت قادر باللہ سے لوگوں نے شکایت کی، کتاب کو پیش کر دیا، تو یہ قبول محمد ابن حسن طوسی شیخ الطائفہ دربار میں پیش، بنی عباس کے تاجدار کے دربار میں. اب اس کے بعد جتنی رجال کی کتابیں سب کو دیکھ ڈالیے، لفظ یہ ہے کہ بادشاہ نے پوچھا کہ تم نے بزرگوں کا تذکرہ کیا؟ کہا کن بزرگوں کا؟ کہا اس طرح سے نام لیا تم نے کہ جس نے پہلے ظلم کیا، جس نے دوبارہ ظلم کیا، تو اس کے بعد علماء رجال لکھتے ہیں، یہ لفظ دیکھیے مام غانی کے الفاظ ہیں، فَأَلْهَمَهُ اللَّهُ محمد ابن حسن طوسی شیخ الطائفہ، اللہ نے الہام کیا کہ جواب دے. اب جو جواب دیا، کہا کیا آپ پسند نہیں کریں گے میرے جواب کو اگر میں یہ کہوں اور گنتی بتاؤں کہ یہ کون کون ہے؟ کیا آپ اس کو اپنی دعاؤں میں شامل کریں گے؟ پہلا جس کا میں نام لیا وہ حابیل کا قاتل ہے قابی، دوسرا جس کا نام لیا وہ پیکنندہ ناقہ صالح ہے، تیسرا جس کا نام لیا وہ قاتل یحییٰ ہے، چوتھا جس کا نام لیا وہ ابن ملجم ہے، پانچواں جس کا نام لیا وہ یزید کا قاتل ہے. بادشاہ نے کھڑے ہو کے پیشانی کا بوسا دیا. دیکھا اس کو کہتے ہیں سجھائی دینا. بصیرت مومن ہے، بصیرت مومن ہے. ورنہ آج تک فکر انسانی کی کاوش یہی تھی کہ یہ موجود ہے، روز عاشور سب پڑھ رہے ہیں. یعنی محمد ابن حسن طوسی نے جواب دے کے اپنی جان نہیں بتائی، مومنین کے سبیل کو درست کیا. آپ دیکھیں، یعنی یہ وہ منزل ہے کہ ایک ایک گام، ایک ایک گام پر اگر آپ دیکھیں گے تو پتا چلے گا کہ کس طرح سے یہ بصیرت پیروی کرنے والوں کو حاصل ہے
اور سبیل مومن کیا ہے؟ سبیل رسول تو ہے ہی، یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ صراط مستقیم کی وضاحت قطنی مرتبت نے کی، سیدھا راستہ پیغمبر نے دکھلایا، شریعت لے کر آئے، قرآن مجید لے کر آئے، 23 سال کی محنت کی، ظاہر ہے جو محنت کی اس کے لیے کہا راستہ میرا ہے، راستہ میرا ہے، مگر جب قرآن مجید یہ کہے کہ راستہ مومنین کا ہے تو آپ پریشان کیوں ہیں؟ آیت نقیض نہیں ہے، آیت ٹکراتی نہیں ہے، اس واسطے کہ وہاں پہلے ہی کہہ دیا وہ من تبعنی، قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن تبعنی، پہلے ہی کہہ دیا، تو آیت نقیض نہیں ہے، دو آیتیں ایک دوسرے سے ٹکراتی نہیں ہے، بلکہ ایک آیت دوسرے آیت کی تفصیل کر رہی ہے. کہہ دو اے رسول کہ یہ راستہ میرا ہے، میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں، جو بصیرت مجھے حاصل ہے اور جو بصیرت میری پیروی کرنے والے کو حاصل ہے. تو جو پیروی کرنے والے کو بصیرت حاصل ہے، وہ سبیل رسول پر چلتے چلتے خود ایک ایسا نشان بن چکا ہے، کیا اسی کا نام لے کے اس راستے پر چل رہے ہیں؟ یہ سب نشانات راستے پہ کھڑے ہوئے ہیں، یہ شیخ مرتضیٰ انصاری ہیں، یہ شیخ احمد ملا احمد عراقی ہیں، یہ مہدی بحر العلوم ہیں، یہ بہبہانی ہے باقر بہبہانی، یہ ملا باقر مجلسی ہیں، یہ ملا تقی مجلسی ہیں، یہ اسی طرح سے یہ سلسلہ جب آگے بڑھتا جائے گا اور آپ پہنچ جائیں گے محمد ابن یعقوب کلینی تک، تو پتا چلے گا کہ یہ سبیل مومنین ہے، یہ سبیل مومنین ہے. اب ان سے ہٹ کر کوئی راہ اختیار کرے، ان سے ہٹ کر کوئی راہ اختیار کرے تو منہ موڑ کے جانے والے کو ہم واپس نہیں لاتے، ہم واپس نہیں لاتے. میں سمجھا سکا یا نہیں، اس کا فیصلہ تو آپ کا دل کرے گا. مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے شعار پر کوئی اعتراض ہو، آپ کے شعار پر اگر کوئی اعتراض ہو، شریعت پہ نہیں، فقہ پہ نہیں، مکتب فقہ پہ نہیں، فروع دین پہ نہیں، شعار پر، آپ کے شعار پر کوئی اعتراض ہو تو بے اختیار جواب یہ ہے کہ سبیل مومن ہے. سبیل مومن ہے اور ہم نے یہ طے کیا، ہم نے یہ طے کیا، بس کافی ہے، یہ جواب کافی ہے. یعنی ہم کو یہ بتلانے کی ضرورت نہیں ہے یا ہم سے یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ مجتہد کا فتویٰ کیا ہے، قاضی کا حکم کیا ہے، مفتی نے کیا فتویٰ دیا ہے، ہم کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ مومنین کا راستہ ہے، مومنین کا راستہ ہے، اسی پر صاحبان ایمان چلتے رہے ہیں. تو ظاہر ہے کہ صاحبان ایمان کا یہ راستہ رہا ہے، یہ راستہ رہا ہے کہ دنیا کی قدورتوں سے الگ، دنیا کی شاہیوں سے الگ، دنیا کی سیاستوں سے الگ، دنیا کی حکومتوں سے الگ، اس الہام کو قبول کرنے کے لیے دل کو اتنا جلا دیتے جائیں کہ ذرا سا بھی اشارہ ادھر سے ہو تو وہ اشارہ ادھر منعکس ہو جائے اور دل قبول کرے اور لبائک کہے اور لبائک کہہ کے بے اختیار آگے بڑھ جائے، تو پھر ایسی منزل پر اس مومن کی خوش بختی کہوں یا اس بیدار بختی کہوں یا اعلی بصیرت ہی کہوں، بل کون سا لفظ ہے جو ترکیب پا کر اس منزل پر اس کو پہنچائے جہاں مومن میں اور معصوم میں اتنا تقرب ہو،
کتنا نزدیک کا رشتہ قائم ہو جائے کہ ذرا انسان مشکل سے پہچان سکے، مشکل سے پہچان سکے۔ ایک بات سلسلے کلام میں، اور وہ بھی ایسی نہیں کہ اس میں کوئی نیا پن ہو یا ندرت ہو، مگر چونکہ افہام و تفہیم کے لیے لازم ہے کہ آپ اس کو سن لیں۔ معصوم سے پوچھا گیا کہ کیا آپ ہر مسئلے کو جانتے ہیں، یہ اصول کافی، کیا آپ ہر مسئلے کو جانتے ہیں؟ شاہ صاحب میں ضرورت نہیں ہے، جاننے کی ضرورت نہیں۔ میں نے اس نے تکرار کی، کیا فرزند رسول ہر علم کو جانتے ہیں؟ کا ضرورت نہیں ہم۔ پھر فرمایا پوچھ کر دیکھ، پوچھ کر دیکھ کا فرزند رسول ہوتا کیا ہے؟ کا کچھ نہیں، ادھر تو نے پوچھا، ادھر ہم نے اپنے دل کے رخ کو پھیر دیا قلب محمد کی طرف۔ اور قلب محمد نے وحی کو قبول کیا، ہم پر وہ منعکس ہوئی، آن واحد میں ہم نے جواب دیا۔ تو جس کا دل قلب محمد سے اتنا قریب ہو وہی کہہ سکتا ہے سلونی۔ میں نے اس منزل پر پہنچ کر تھوڑا سا اطمینان حاصل کیا کہ آپ موضوع کو سمجھ سکیں، کہ امام کا دل ہر آن متوجہ ہے خالق کی طرف۔ اب آیت اگر آپ چاہتے ہیں تو آیت بھی یاد رکھ لیجیے، اس لیے کہ امام کی اطاعت واجب ہے، امام کی اطاعت واجب ہے۔ اور ادھر یہ حکم ہے، لا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہو جائے۔ تو امام کا دل آن واحد کے لیے غافل نہیں ہوتا، غافل نہیں ہوتا، اور جب غافل نہیں ہوتا تو ہر آن تجلیوں کو قبول کر رہا ہے۔ بالکل اسی طرح سے جیسے امام تجلیوں کو قبول کر رہا ہے، اسی طرح قلب مومن امام کے تجلیوں کو حیران لے رہا ہے۔ حیران تجلیوں کو لے رہا ہے، اور اس شان سے وہ تجلیوں کو قبول کرتا ہے کہ دیکھنے والا حیران ہو جاتا ہے، کہ دیکھنے والا حیران ہو جاتا ہے۔ اب اس سلسلے میں ایک مشہور کتاب ہے شیخ مفید کی، عیون و محاسن، یہ بڑی اہم کتاب ہے، اور اس میں صرف پوری کتاب میں کچھ ایسے مباحث ہیں کہ فلاں عالم نے کسی سے کیا گفتگو کی، فلاں یہودی نے ہمارے عالم سے کیا گفتگو کی، اور کیا مباحثہ ہوا، کیا مناظرہ ہوا، یعنی اسی قسم کی بہت سی بات۔ اور انہوں نے یہ بھی بتلایا، شیخ مفید کی اس کتاب کے جمع کرنے والوں نے، کہ خود شیخ مفید سے کتنے مناظرے ہوئے اور ہر مناظرے کا کیا حال تھا۔ آپ اس کتاب کو پڑھنے کے بعد تعجب کریں گے کہ ہر ایک مناظرے کے بعد ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک الہامی کیفیت تھی، جو قلب عالم جس سے متاثر ہو رہا تھا، اور وہ جواب پہ جواب دیا جا رہا تھا، جواب پہ جواب دیا جا رہا تھا۔ ایک بہت معمولی سی بات یہ عیون و محاسن سے پڑھ رہا ہوں۔ شیخ مفید انہوں نے کہا کہ میرے ایک بزرگ تھے، میرے مشائخ اجازہ میں تھے، ابو الحسن میثم، مشہور علماء میں سے ہیں ہمارے۔ انہوں نے راستے سے ایک نصرانی راہب کو گزرتے ہوئے دیکھا، ظاہر ہے یہ بھی پیر مرد تھے، بڑے مقدس تھے، اور
ان لوگوں کا شعار بھی یہ تھا کہ تنہائی کی زندگی ہو اور اپنے تقدس کو وہ منوائیں, تو اپنے ساتھ بہت سے آدمیوں کو لے کے پھرتے تھے. تو وہ رک گئے, وہ رک گئے, اور رک کے ان سے کہا کہ آپ کچھ مجھ سے پوچھیں گے؟ کہا ہاں, ایک معمولی, ایک معمولی. کہا حضرت عیسیٰ کو ان کی زندگی میں سفر کے دوران ادھر سے ادھر جانے میں کس چیز نے سہولت پہنچائی؟ کہا ان کے گدھے نے. تو کہا وہ اپنے گدھے کو بہت چاہتے تھے؟ کہا کبھی انہوں نے تازیانہ نہیں مارا. کہا اچھا, تو حضرت عیسیٰ کو اپنی سولی بھی پسند تھی جس پہ وہ لٹکائے گئے؟ کہا نہیں. کہا کیا بات ہے, تمہارے گلے میں سولی ہے اور گدھا نہیں ہے؟ مفید نے اس واقعے کو لکھا عیون و محاسن میں کہ ابو الحسن میسن نے کہا کیا بات ہے کہ تم نے گدھے کو ایک اس طرح سے اگر اس کی تصویر بنا لی ہوتی, اس کو اپنے سینے پر رکھا ہوتا تو کیا برائی تھی جو صلیب لٹکائے ہوئے پھرتے ہو؟ تو بے اختیار اس نے اپنے آدمیوں سے کہا نکل چلو, یہ دیوانہ ہے, نکل چلو, یہ دیوانہ ہے. تو آپ نے دیکھا جہاں قلب سلیم بابصیر ہو جائے اور الہامی کیفیت آئے, ظاہر ہے کہ ابو الحسن میسم کے دل و دماغ میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ راہب سے یہاں ملاقات ہوگی. وہ ایکائک مل گئے اور ایکائک اس نے کہا کچھ پوچھو گے, اور ان کی نظر اس کے سینے پہ پڑی, دیکھا سلیب لٹکی ہوئی ہے. کہ یہیں سے گفتگو ہو, یہیں سے گفتگو ہو. اس نے کہا کہ اچھا اچھا, نزدیک آ کے جب سب جانے لگے تو کہا تم نے مجھے رسوا کیا اور میں اس کا بدلہ لوں گا, میں اس کا بدلہ لوں گا. شیخ مبید تحریر فرماتے ہیں کہ کچھ دنوں کے بعد اس نے ان کو دعوت نامہ دیا کہ اب آئیے, کھلا مناظرہ ہو جائے, کھلا مناظرہ ہو جائے. تو ابو الحسن نے کہا دعوت کی کیا ضرورت تھی, آپ جب چاہیں جب ہم کو بلا لیں, ہم حاضر ہیں. چلے گئے اکیلے اکیلے چلے اور وہاں پورا من کہ کیا بات, کہ تم کس چیز پر ہماری معترض ہو؟ ابو الحسن سے کہا کس چیز پر معترض ہو؟ کہا میں صرف اس بات کو معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ یہ عیسیٰ, مریم اور روح القدس یا اللہ, یہ تینوں مل کے ایک ہو گئے؟ کہاں یہ تثلیث فی التوحید ہے. تو کہا اس میں باپ کون ہے بیٹا کون ہے؟ تو کہا باپ تو خدا ہے, بیٹا عیسیٰ ہے. تو کہا نور کا کون سا حصہ باپ ہے, کون سا حصہ بیٹا ہے؟ اوپر کا حصہ باپ ہے یا نیچے کا حصہ باپ ہے؟ اس نے پریشانوں کی صورت دیکھی, یہ کیا بات. کہا یہ اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ کون سا حصہ زمین پر آیا. اب وہ پریشان, کہا نہیں پہلے یہ طے کر کے چلو کہ باپ زمین پر آیا یا بیٹا زمین پر. جب ایک ہی نور کے دو حصے ہو گئے, ایک باپ ہے ایک بیٹا ہے, تو تم نے یہ کیسے مانا کہ یہ بیٹا ہے؟ عجب نہیں کہ یہی باپ ہو. عجب نہیں کہ یہی باپ ہو. تو اس نے کہا میسم پھر تم نے اسی دن کی حرکت شروع کی. یہ سوال قیامت تک رہے گا کہ جب ایک چیز کے دو حصے ہوئے
حصہ زمین پر آیا اور ایک حصہ آسمان پر رہ گیا تو کون سا حصہ زمین پر آیا اور کون سا حصہ آسمان پر رہ گیا؟ ایک شبہ پیدا کر دیا انہوں نے خدا حافظ کا، یہ اٹھ کر چلے آئے، آج تک ہماری کتابوں میں موجود ہے اور ظاہر ہے کہ ایک ایسا سوال ہے جو آج تک طے بھی نہ ہو سکا، آج تک طے بھی نہ ہو سکا، حل بھی نہ ہو سکا کہ اگر ایک اس میں فادر ہے ایک اس میں سن ہے تو کون سا حصہ سن ہے اور کون سا حصہ فادر ہے؟ یہ ابو الحسن میسم کا استدلال تھا. تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ جیسے امام غانی نے کہا فالہمہ اللہ، تو الہام کی کیفیت مومن کے لیے ہے. نہیں اور آگے بڑھ جائیں، ظاہر ہے افہام و تفہیم کی منزل ہے. حضرت عیسیٰ کو حکم آیا عیسیٰ ابن مریم اذکر نعمتی علیک وعلی والدتک اذ ایدتک بروح القدس تکلم الناس فی المہد وکہلا واذ علمتک الکتاب والحکمۃ والتوراۃ والانجیل. اے مریم کے بیٹے عیسیٰ، یاد کرو اس وقت کو کہ جب ہم نے تم پر اور تمہاری والدہ پر احسانات اپنے مبذول کیے اور جب ہم نے تمہاری تائید کی روح قدس سے، تکلم الناس فی المہد وکہلا، جبکہ تم کلام کرتے تھے گہوارے میں بھی اور اپنی جوانی کے عالم میں بھی، اور جبکہ ہم نے تم کو علم دیا کتاب کا، حکمت کا، تورات کا، انجیل کا. تو زیادہ طویل نہیں کرنا ہے گفتگو کو، میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ نبی اول العزم کی تائید ہوئی روح قدس سے. یاد رکھیں گے آپ، نبی اول العزم کی تائید ہوئی روح قدس. سوال یہ ہے کہ کیا روح قدس ملائکہ میں داخل ہے یا کوئی اور چیز ہے ملائکہ سے ہٹ کر؟ اگر آپ نے ملائکہ میں داخل کر دیا تو سورہ قدر نے اس کی وضاحت کر دی اور کہا تنزل الملائکۃ والروح فیہا، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم، ملائکہ اور روح نازل ہو رہے ہیں. معصوم کا جب پوچھا گیا اصول کافی میں اس آیت کی تفسیر میں، کہا روح قدس اور ہیں، ملائکہ اور ہیں. تو اب تائید کی عیسیٰ ابن مریم کی روح قدس سے. اب دوسری آیت رفیع الدرجات ذو العرش یلقی الروح من امرہ علی من یشاء من عبادہ، درجوں کا بلند کرنے والا صاحب عرش روح کو نازل کرتا ہے اپنے جس بندے پر چاہتا ہے. اب آپ نے دیکھا نبی اول العزم سے لے کے امامت تک امکانات کھل گئے، گفتگو وہی پر نہیں آئے. اسی لیے امام نے کہا کہ ہماری تائید ہوتی ہے اور ہمارے لیے ارآن امداد آتی ہے اور ہم کو راستہ بتلایا جاتا ہے روح قدس کے ذریعے. تو اب تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم، ملائکہ اور روح میں نازل ہوتے ہیں. ملائکہ کہتی ہے، اب بحث ایک اور رہ گئی مختصر سی اختتام تقریر. تو کیا ملائکہ صرف انبیاء کے لیے ہے؟ نہیں نہیں، ایک اور مقام اور بڑا اہم مقام، اور وہ ہے حامیم سجدہ. 41 سورہ ہے، اس کی 40 آیت. 41 سورہ ہے، یعنی سورہ شورہ سے پہلے. ان الذین قالوا ربنا اللہ، وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے، ثم استقاموا، اور پھر مستقیم ہو گئے، تتنزل علیہم الملائکہ. جو لوگ کہیں اللہ ہمارا رب ہے اور اس پہ استقامت پیدا کی، اڑ گئے، ملائکہ نازل ہوتے ہیں. تو ملائکہ تماشے کے لیے نازل ہوتے ہیں؟ نہیں، اس استقامت کو باقی رکھنے کے لیے کہ کہیں اس کے قدم میں لغزش نہ ہو، ہر آن ملک مدد کرتا ہے.
رحمت کاملہ ہے, یہ رحمت کاملہ ہے, فقط ایک حصے کو چھوڑ کر کہ جہاں وحی آئے اور نبوت ہو اور جہاں شریعت کی گفتگو ہو, اس حصے کو چھوڑ کر صاحبان ایمان کو اتنا بلند کیا, اتنا بلند کیا, اتنی رفعت دی کہ الہام کی گفتگو آئی, روح قدس کی گفتگو آئی, اور پھر آگے چل کے نزول ملک تک گفتگو آ گئی, اور کہا کہ یہ سب ممکن ہے, یہ سب ممکن ہے بشرطے کہ کوئی ہمارے پیغام کو قبول تو کرے. کہ یہاں تک پہنچ گئے. اس کے بعد ایک آخری منزل, اور وہ یہ کہ سبحان اللہ وما انا من المشرکین, منزہ اللہ میں مشرک نہیں ہوں. اس آیت کے اختتام سے یہ پتا چلا کہ کوئی خاص راستہ اس میں, کہ یہ میرا راستہ ہے, میں اپنی بصیرت پہ بلا رہا ہوں اور جو میری پیروی کرنے والے ہیں میں ان کی بصیرت پر بلا رہا ہوں, یا وہ بلائیں گے اپنی بصیرت پر. سبحان اللہ وما انا من المشرکین, میں مشرک نہیں ہوں. اب آپ بتائیے کہ آپ نے کیا فکر کی کہ شرک کا شائبہ کہاں پیدا ہوا, شرک کا شائبہ کہاں پیدا ہوا کہ رسول کو یہ کہنا پڑا میں مشرک نہیں ہوں. شائبہ یہاں پیدا ہوا, شائبہ یہاں پیدا ہوا, راستہ میرا یہ ہے, راستہ میرا یہ ہے. تم نے مجھ پہ پتھر پھینکے, تم نے میرے دندان اقدس کو شہید کیا, تم نے مجھ پر مکے کی زمین کو تنگ کیا, تم نے مجھے 3 برس تک شعب ابی طالب میں محصور رکھا, تم نے میرے خاندان سے قطع تعلق کیا, تم نے میری راہ میں کانٹے بچھائے, میں مدینے میں آیا تم نے جنگ کی تیاریاں کی, ہر لڑائی میں باوجود اس کے, باوجود اس کے کہ کامیابی میرے ہی لیے تھی, مگر تم نے ستانے کی کوشش کی, تم نے ستانے کی کوشش کی. میں نے ان تمام مصائب کے بعد باوجود اختیارات نبوت کو استعمال نہیں کیا. اگر میں چاہتا تو نہ مکے میں تم ستا سکتے, نہ مجھے شعب ابی طالب میں ڈال سکتے, نہ میری راہ میں کانٹے بچھا سکتے, نہ میرے مقابل میں لشکر لاتے. ایک آہ کرتا تو تباہ ہو جاتے, ایک بد دعا کرتا تو فنا ہو جاتے, مگر ہوتا کیا, بتوں کو چھوڑ کے تم میری پرستش کرتے. کو چھوڑ کے میری پرستش کرتے, ما انا من المشرکین. تو یہ سبیل محمد وہ ہے جہاں سکون ہے, سکوت ہے, صبر ہے, حلم ہے, وقار ہے, سکینہ ہے. اب پوری آیت آپ کے سمجھ میں آ گئی. قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني سبحان الله وما انا من المشركين. منزہ ہے وہ, میں مشرک نہیں ہوں. میں نے کبھی بد دعا نہیں کی, اور اگر بد دعا کرتا تو مجھے کسی لشکر کی ضرورت نہیں تھی, کسی کی طاقت اور کسی کی حمایت کی ضرورت نہیں تھی, سب کو فنا کر دیتا, اپنے اقتدار کو قائم کرتا. مگر انجام کیا ہوتا, انجام یہ ہوتا کہ ترشے ہوئے بتوں کو چھوڑ کر تم میری پرستش کر دے, اور میرے انکار کے باوجود کہ میں وہ نہیں ہوں, تم راستہ نہیں بدلتے. اور اگر بظاہر تم راستہ بدلتے, تمہاری نسلیں ہمیشہ مشرک رہتی. وما انا من المشرکین, میں مشرک نہیں ہوں, اس لیے مجھے زخمی بھی ہونا ہے, مجھے احد میں دنیا کو بتلانے کے لیے حمزہ کی لاش پہ بھی جانا ہے, مجھے
عبیدت بن حارث بن عبد المطلب کو شہید ہوتے ہوئے دیکھنا ہے، مجھے نقصان اٹھانا ہے، بالکل اسی طرح میرے بھائی کو، میرے بھائی کو اگر وہ اپنے اختیارات کو استعمال کرتے تو کس کی مجال تھی جو صفین و نہروان کے بعد نماز کے عالم میں علی پہ تلوار چلاتا؟ امام جس طرح سامنے دیکھتا ہے اصول کافی، امام یہ بھی دیکھتا ہے کہ عقب میں کون ہے، وہ اپنی مدافعت کر سکتا ہے، مگر فقط وجہ یہی ہے کہ ابھی میری تلوار کی ضربوں کو دیکھ کر ان کے دل سے حیبت دور نہیں ہوئی ہے، اگر ابھی اپنے قاتل کو فنا کر دوں تو کل کے دن یہ میری پرستش کرنے لگیں گے، میں اسی کی پیروی کر رہا ہوں، ما انا من المشرکین۔ قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني سبحان الله وما انا من المشركين۔ یہی وہ منزل ہے کہ جہاں حسین ابن روح سے پوچھنے والے نے پوچھا تھا کہ میں آپ پوچھوں یا آپ خود بتلا دیں گے کہ میں کیوں حاضر ہوا ہوں، یہ اضبات الہدات حرعام علی پہلی جلد، تاکہ تجھے سوال بتلانے کی ضرورت نہیں، مجھے معلوم تو صرف یہ پوچھنا چاہتا ہے کہ حسین ابن علی نے اپنے اختیار سے کیوں کام نہیں لیا۔ کہا سن بات یہ ہے کہ ہر نبی چاہتا تو اپنے اختیار سے کام لیتا، مگر ہر نبی کو یہی ہوگا کہ اختیارات کو صرف نہ کرو، اختیارات کو صرف نہ کرو بلکہ مظلوم رہو، مظلوم جیو۔ حسین ابن علی نے یہی طے کیا کہ مظلوم رہیں گے اور دنیا سے مظلوم جائیں گے، اور اگر جیتے بھی تو پھر کیا ہوتا، پھر کیا ہوتا، ایک طبعی موت آتی مر جاتی۔ تاریخ میں یوں نام آتا کہ محمد کا ایک نوازا تھا، اتنے برس زندہ رہا، مر گیا، بڑا متقی تھا، مگر بصیرت امام نے زمانے کے لامتناہی سلسلے پر قابو پایا اور اس شہادت کو قبول کیا جس کا چرچا گھر گھر ہو۔ جس کا چرچا گھر گھر ہو، بار بار جس کا ذکر کیا جائے، ظاہر ہے کہ وہ انتہائی مسرت کے عالم میں واپس ہوا۔ صاحب اضبات الہدا تیری فرماتے ہیں دوسرے دن پھر آیا ان کی خدمت میں اور عرض کیا کہ ایک بات پریشان کر رہی ہے، وہ یہ کہ یہ آپ کو کیسے اختیار مل گیا تھا کہ آپ میرے سوال کو بتلا دیں؟ بصیرت مومن، آپ کو یہ کس نے اختیار دیا تھا کہ آپ میرے سوال کو بتلا دیں؟ کہا مجھے کوئی اختیار کسی نے نہیں دیا، تو نے سوال کیا، میرا دل متوجہ ہوا زمانے کے امام کی طرف، وہاں سے تجلی آئی، میں نے سوال بھی بتلایا جواب بھی بتلایا۔ آج گفتگو ختم ہوئی، میں نے زحمت دی، میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ ظاہر ہے کہ کل سے میرا عنوان بدل رہا ہے، طریق تفکر اور اسلام، دا وے آف تھنکنگ ان اسلام۔ ہم اس مسئلے پر غور کریں گے کہ فکر کے حدود کیا ہیں، بشرط حیات، بشرط توفیق الہی، اذا خانہ زہرا میں، انہی اوقات میں
جہاں آپ زحمت کر رہے تھے, اور اسی طرح سے وہاں سے بھی ریلے دیا جائے گا. خاتمے پر ایک دو جملے اسی سلسلے میں کہ گھرانے کے گھرانے کو, کل خاندان کو اتنا تقرب کمال بارگاہ حق میں حاصل تھا کہ کبھی کسی مقام پر اگر کوئی بد دعا کرتا تو فوج شام کی حیات بدل جاتی. ایک آدھ مرتبہ ایسا موقع آیا بھی, شہزادی زینب نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا, اور ایک مرتبہ سارے حسین ابن علی نے اشارہ کیا عابد بیمار کی, اچھا بیٹا پھوپھی کو سنبھالو, پھوپھی کو سنبھال. کسی کے لیے بھی ہم اس عمر کو ناممکن نہیں سمجھتے کہ اگر وہ بد دعا کر کے جائے کہ جو اتنے قرب میں ہوں کہ جن کے نام سے ہماری زندگی ہے, جن کے نام سے ہماری زندگی ہے. آپ کی اطلاع کے لیے ایک اچھی بات ہے یاد رکھنے کے قابل, مرزا دبیر کا نزا کا عالم تھا, اور وہ کچھ کہہ رہے تھے وصیت کے طور پہ, مگر آواز بہت نہیں تھی. نزدیک پہنچنے والوں نے ان سے پوچھا اور کہا کہ بتلائیے کیا کہہ رہے ہیں, تو کہا اور کچھ نہیں, صرف یہ کہ میری قبر میں اس مرثیے کو رکھ دینا جب داغ بے کسینہ سکینہ اٹھا سکے. یہ مرثیہ دبیر کے ساتھ دفن ہوا ہے, یہ مرثیہ دبیر کے ساتھ دفن ہوا ہے. جب ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ اس میں بعض منازل تھے کہ جہاں میں الہامی کیفیت کو محسوس کر رہا ہوں, اور آپ پڑھیں گے اس کو تفصیل سے تو پتا چلے گا کہ بعض مقامات پر ایسی بیتیں آ گئی ہیں کہ قلب مومن کانپ جاتا ہے. اس شان سے مرثیہ کہا ہے. میں نے ہمیشہ انیس کے مرثیوں کو پڑھا ہے, لیکن اس مسئلے میں خاص طور پر یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ شہزادی کے حال کے دو مرثیے ہیں, اور دونوں مرثیے بھی عجیب و غریب. ایک تو جب داغے بے کسینہ سکینہ اٹھا سکی, دوسرا مرثیہ جب گل ہوا چراغ حرم قید شام. دونوں مرثیوں کا یہی عالم. بہرحال یہ شہزادی کہ جس کے نام کا مرثیہ کسی کی لحد میں جائے اور شفاعت کا ضامن بن کر جائے, کیا یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ بچی تماچے کھا کے بد دعا کرتی؟ مگر وہ جان رہی تھی کہ یہ بابا کی کوششیں ہیں, کہ بابا کی کوششیں ہیں, کہیں ان پر حرف نہ آ جائے. اور اس شان سے صبر کیا کہ در زندہ کھلا آدھی رات کو, اور سب تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے. خان سے نور کی شعائیں نکلنے لگی, خان بیچ میں رکھا گیا, بیبیاں اطراف بیٹھ گئیں, خان کو ہٹایا, باپ سے بیٹی کو دیکھا, بیٹی نے باپ کو دیکھا, اور میر انیس کی یہ بات کہ مرزا دبیر کی یہ بات کہ سر کی جبی پہ اپنی جبی دھر کے رہ گئی, کلمہ پڑھا.